قیامت کا سب سے خوفناک مرحلہ جب اللہ کہے گا جہنم کو لاؤ وازلفت الجنۃ للمتقین جنت کو لاؤ وبرز الجحیم للغاوین جہنم کو لاؤ ونضع الموازین القسط ترازو کو لاؤ وإن منكم إلا واردها جهنم کے اوپر پل بچھاؤ وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين آج ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کچھ ہے تو تیرا رب تجھے تول کے دکھا دے گا جب جہنم آئے گی تو ایک چیخ مارے گی اس کی چیخ پر فرشتے انسان جنات سب زمین پر گریں گے اور سب کی ایک فریاد ہوگی نفسی نفسی جنہوں نے جہنم میں نہیں جانا فرشتے نفسی نفسی انبیاء پاک معصوم ہستیاں جو جنت کے لیے بنے نفسی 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 تو میں کب یاد کروں گا اپنے بیوی بچوں ماں باپ کو ہر مرد عورت نفسی نفسی میرے نبی نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام کہیں گے باپ کا سوال نہیں کرتا نفسی نفسی میری جان بچا میری جان بچا عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا سوال نہیں کرتا میری جان بچا میری جان بچا او میرے بھائی بہنوں ایک آواز سنو گے جو اس ہنگامے پر چھائے گی امتی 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 میری امت میری امت میری امت یہ کون ہے یہ کون ہے یہ کیسی آواز ہے کون ہے جو اپنے آپ کو چھوڑ کے امت کو پکار رہا ہے نظریں طواف کرتے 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 جب پہنچیں گی تو دیکھو گے میرے آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف ان کے ہاتھ اٹھے ہوں گے جھولی پھیلی ہوگی یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت نہ دنیا میں بھلایا نہ دنیا سے جاتے ہوئے بھلایا اور نہ اس وقت بھلایا جب انبیاء امت بھول جائیں گے لوگ اولاد بھول جائیں گے بیویاں خامد خامد بیویوں کو بھول جائیں گے رو کہہ رہی ہے یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت یہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم